अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ब्रेकिंग न्यूज़ विद ओन शिराजी की एक और अहम एपिसोड में आपका होस्ट ओन शिराजी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से आपके सामने हाजिर खिदमत। नाज़रीन, आज हम बात करने जा रहे हैं उस फैसले के हवाले से जो अब से थोड़ी देर पहले सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने सुनाया। 3-2 के आप ये कहें कि अक्सरियत से ये फैसला आया कि KP और पंजाब में 90 दिन के अंदर इलेक्शन करवाए जाएँ। उसके हवाले से और कुछ अंदर की चीज़ें, आज माहौल क्या था, फवाद चौधरी से हमारी क्या बात हुई, शेख रशीद से क्या बात हुई, मैंने हरीम शाह अला भी जिक्र किया शेख रशीद, वो वीडियो लीक था, उस पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले सर आएंगे केस की थोड़ी सी बर्ड आई व्यू, थोड़ा सा आपको बता दें कि केस चला कैसे। सबसे पहले तो ये है कि जनाब गुलाम महमूद डोगर CCPO लाहौर, उनका केस चल रहा था और उसमें इंतखाबात का जिक्र आ गया और 2 मुअज़्ज़ज़ जजेस एजाजुल हसन और मज़ाहिर अली अकबर नकवी ने एक चिट्ठी लिखी सुप्रीम कोर्ट की चीफ जस्टिस को कि जनाब इस मामले पे 184(3) के तहत ये कौमी इंपॉर्टेंस का मामला बनता है, तो आप इस पर 100 मोटो लें। जिस पे चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने 100 मोटो लिया। इब्तदाई तौर पे 9 रुकनी बेंच बनाया गया, एक बार फिर एज यूजुअल जो है जस्टिस काजी फाइजी से कोई अहम तरीन केस से दूर रखा गया। 9 रुकनी जो बेंच बनाया गया, वो बेंच फिर पहली समाअत के बाद ही टूट गया और उस बेंच में कौन कौन थे जी जो अलग हुए, उसमें मज़ाहिर अली अकबर नकवी भी थे और उसमें एजाजुल हसन भी थे, वो जाई थे जिन्होंने फैसला वहाँ पे दिया हुआ था, तो वो अलग हुए और इधर से अतर मिनल्ला साहब और याया अफरीदी अलग हो गए। उन्होंने अपना नोट लिखा और उसमें उन्होंने कहा कि हम नहीं समझते कि 184(3) के तहत इस पे 100 मोटो लिया जा सकता है। अच्छा जी, उसके बाद क्या होता है, 5 रुकनी बेंच रह जाता है। चीफ जस्टिस कहते हैं हम सुनेंगे, बड़ा इंपॉर्टेंट मामला है और हम इसको ख़त्म करेंगे, और फिर वो सुनवाई शुरू हो जाती है। सदर के वकील आते हैं, इलेक्शन कमीशन के, नून लीग के, PTI की तरफ से, मतलब PTI के सैनिटर जो थे अली जफ़र, उनको अदालत ने अपने मावन के तौर पे, यानी वो ओवरऑल मतलब एक ना वो दलाइल दे रहे थे, लेकिन उन्होंने तो PTI दे ही दलाइल देने सर। बहरहाल जी, फ़ारूक एच नाइक किधर से थे, कामरान मुर्तज़ा, और वो सारे दलाइल होने के बाद फैसला मुख्तसरन, ये सारी कहानी आपको पता है, आगे चलते हैं। फैसला महफूज किया गया और फैसला आज सुनाया गया। फैसला वही जैसे सुप्रीम कोर्ट में पिछले कुछ अरसे से फैसले आ रहे हैं, 3-2 से या 2-1 से आते हैं, तो वही 3-2 से 2 जजेस ने इससे मतलब आप ये कहें कि इख्तलाफ किया और बड़ा शदीद इख्तलाफ किया। अंदर एक छोटा मोटा इख्तलाफ, पूरे फैसले से ही इख्तलाफ किया। वैसे होता है कि फैसले के इतने हिस्से से एग्री हूँ, ये वाला हिस्सा नहीं, पोर्शन। उनमें जनाब 2 जजेस जिन्होंने, एक मंदोखेल साहब ने इसके साथ एग्री नहीं किया और उन्होंने जो इसमें मौक़िफ़ इख्तियार किया कि जनाब, और दूसरा मंसूर अली शाह ने, उन्होंने मौक़िफ़ इख्तियार किया कि तो बनता ही नहीं भाईजान, तो 100 मोटो ही नहीं बनता। एक लाहौर हाई कोर्ट विच केस चल रहा है इससे मुतल्लक पंजाब का, और जो KP का है वो KP पेशावर हाई कोर्ट में चाह रहे थे। भाईजान चीफ साहब तुसी नोटिस लै किवें सकते हो, लेकिन चीफ साहब ने ले लिया नोटिस। और अब कुछ आईनी माहिरीन जिनसे मेरी बात हुई है, मेरी बात हो रही थी रफ़ीक रजवाना जो साबिक गवर्नर हैं, पंजाब के वकील भी हैं, वो कह रहे थे 2 जजों ने उधर कहा था कि ये नहीं मेंटेनेबल, 2 ने इधर कह दिया, मतलब 4 जजेस खिलाफ हो गए, 3 हक में हो गए। अच्छा, उसमें अहमद खान से मेरी बात हुई तो उन्होंने कहा नहीं नहीं जी, ये गलत कह रहे हैं, वो रिकॉर्ड कैसा नहीं था, वो जुदा हो गए थे, ये अलग होता है, वो होता है, ये होता है। अच्छा, उसमें फिर मेरी जो है दीगर मुख्तलिफ वकला से बात हुई। तो बहरहाल हर एक का अपना अपना मौक़िफ़ है, लेकिन मजमूई तौर पर अगर देखें तो जो डिसेंडिंग नोट है, जो उन्होंने इख्तलाफ किया, बड़े दबा के इख्तलाफ किया, उन्होंने कहा भाईजान नहीं बनता, एवं ही आप इस मामले को उठा रहे हैं। अच्छा, चीफ साहब कहते हैं सियासत में कोई किरदार, सियासत में इन्वॉल्व नहीं होना चाहती अदालत, लेकिन अदालत तो डायरेक्टली तौर पे आज जो नारे लग रहे थे, बहरहाल PTI के लोग लगा रहे थे और PTI की फतह के जो जश्न मनाए जा रहे थे, तो मेरे ख्याल में सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, कल मैं अपने वीलाग में बता चुका हूँ कि जस्टिस काजी फाइजी से कहते हैं कि 56,000 केस पे हो, तो भाई मेरिट पे केसेस लगने चाहिए और 40-40 साल वाले पड़े हैं और ये वाले लगे जा रहे हैं। बहरहाल अब जी सुप्रीम कोर्ट ने हुक्म दिया है इलेक्शन कमीशन को कि 90 दिन के अंदर अंदर भाईजान तुसा इलेक्शन कराने, चाहे पैसे नहीं तुहाडे कोल, चाहे तुहाडे कोल सिक्योरिटी नहीं, चाहे तुहाडे कोल अमला नहीं, 90 दिन विच इलेक्शन करवाना। फिर इलेक्शन कमीशन के एक जो है वो हंगामी इजलास भी हुआ, जो इस वक्त जब मैं ये वीलाग कर रहा हूँ इस वक्त तक वो इजलास भी जारी है। अच्छा, उस इजलास में क्या फैसले होते हैं एक अलग चीज़ है, लेकिन मुझे नहीं लगता ना कि इसमें ये मुमकिन हो सके, ये रादा ना आ सके, क्योंकि ये मामला ही इस तरह का। आपने कहा 90 दिन में आपने, अच्छा कितना इलेक्शन करवाना है, आपने कोई 2-4 हल्कों के करवाने नहीं, इस्लामाबाद के बलदियाती इंतखाबात आपसे हुए नहीं, पंजाब के इंतखाबात आपसे बलदियाती इंतखाबात हुए नहीं, सिर्फ कंटोनमेंट के हुए, और उसमें इस्लामाबाद में भी एक इसी तरह का आर्डर दे दिया था कि जनाब इतवार को करा दो, जो मैनू रात 9 बजे आर्डर होया इतवार को इंतखाबात करा दो, फिर नहीं हुए इंतखाबात भाईजान। अब इलेक्शन कमीशन
ہمارے ذرائع یہ بتا رہے ہیں کنسلٹ اچھا الیکشن کمیشن کو کہا گیا ہے پنجاب کے معاملے میں صدر سے کنسلٹیشن کرے، اور جو کے پی کا معاملہ ہے اس میں یہ جو ہے کیونکہ گورنر نے توڑی تھی، یہ ذرا ڈفرینٹ ہے نا، پنجاب میں اسمبلی گورنر نے نہیں توڑی، گورنر کو ایڈوائس آئی، گورنر نے رکھ لی، 48 گھنٹے بعد خود بخود اسمبلی ٹوٹ گئی، لیکن کے پی میں گورنر نے توڑی تھی، تو اس میں پھر کل میں نے آپ کو بتایا تھا پریزیڈنٹ صاحب بھی پیچھے ہٹے، اور پریزیڈنٹ صاحب نے یہ کہا کہ وہ جو انہوں نے ایڈوائس دی تھی وہ واپس لے رہے ہیں۔ تو مجموعی طور پہ جناب عالی آج الیکشن اچھا انہوں نے کہا جی انتظامیہ بھی تعاون کرے، باقی جو فیڈرل اور وفاق کے اور صوبے کے ادارے ہیں وہ الیکشن کمیشن کے ساتھ تعاون کرے، اور الیکشن کمیشن جناب اس معاملے کو آگے لے کے چلے۔ اچھا اب سینسس شروع ہو گیا ہے، 31 مارچ تک سینسس ہے، پھر اس کے بعد حلقہ بندیاں ہونی ہیں، آگے ابھی آج 1 مارچ ہو گئی ہے، آگے مارچ کی آخری ہفتے میں روزے شروع ہو گئے، تو ابھی کوئی بھی چیز جو ہے وہ آگے عید آ جانی ہے، تو معاملات ابھی بڑے گمبھیر قسم کے ہیں۔ سپریم کورٹ نے آرڈر تو دے دیا ہے، لیکن جب میں نے یہ پوچھا ہے کامران مرتضیٰ سے کہ آپ اس کو چیلنج کرنے جا رہے ہیں، تو انہوں نے کہا جی تفصیلی ابھی فیصلہ لیں گے، اس کے بعد چیلنج کریں گے، لیکن یہ ضرور ہے کہ حکومت اسے چیلنج کرے گی، ریویو میں چیلنج کرے گی۔ ایک بار پھر میں نے حامد خان سے کہا کہ یار ان اہم معاملات میں، آئینی معاملات میں فل کورٹ کیوں نہیں بناتی عدالت؟ 62-63 کا تھا، یہ تھا، انہوں نے اس سے ایگری کیا، انہوں نے کہا کہ جی فل کورٹ بنانی چاہیے، اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ ایسے آئینی معاملات پہ فل کورٹ بننی چاہیے، لیکن یہ چیف جسٹس آف پاکستان کے اختیار ہے، چیف جسٹس جیسے مرضی کرے۔ لیکن یہاں سوال ایک اٹھتا ہے، سوال یہ اٹھتا ہے کہ کیوں پرڈکٹ کر لیا جاتا ہے؟ میں صبح اپنے جس ادارے کے ساتھ میں وابستہ ہوں اس کی ٹرانسمیشن میں موجود تھا، اور میں نے پتہ کیا کہا، میں نے کہا ریکارڈ پڑا ہوا ہے، یہ تقریباً ٹائم تھا 11 بجے کا، 11 بجے میں نے کہا کہ بھائی جان یہ فیصلہ آنا ہے اور 2-3 سے آنا ہے، اگر وہ 4 ججز ہوتے اور پورے تو 5-4 سے آنا تھا، اب 3-2 سے آنا ہے، یعنی یہ نہیں ہونا چاہیے کہ بینچ بنتا جائے تو لوگوں کو پتہ چل جائے، میرے جیسے جو طالب علم ہے جو روزانہ ان کو معاملات کو لیگل کو کور کرتا ہے، اقتدار کے وانوں کو کور کرتا ہے، ہمیں یہ سمجھ آ جاتی ہے کہ مطلب کیا فیصلہ کتنے کس حساب سے آنا ہے، کیا اختلافی نوٹ ہوگا اور کیا حق میں فیصلہ آنا ہے، اور کیا مطلب یہ نہیں ہونا چاہیے، اس سے پھر لوگوں کا اعتماد جو ہے وہ اٹھتا ہے۔ ابھی اگر آپ پچھلے دیکھ لیں کیسے وہ پرویز الہی والا آیا، وہ کوئی کہا گیا جی ایک جج صاحب لاہور میں جج صاحب تھے، ان کو نہیں بینچ میں شامل کیا گیا، اسلام آباد سے خصوصی ایک سپریم کورٹ کے جج گئے اور وہ بینچ میں شامل ہوئے، تو یہ ساری خبریں، یہ باتیں، یہ معاملات یہ نکلتے ہیں، اور پھر جو ہے آج ایک اور بڑا اہم فیصلہ ہوا، وہ جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس بظاہر علی اکبر نقوی کا بینچ تھا، اور انہوں نے وزیر اعظم پاکستان کو روک دیا کہ آپ جی بی میں جو ہے اعلیٰ عدلیہ جی بی کی ہے اس کے ججز کی جو ہے اپائنٹمنٹ کریں، تو یہ اعجاز الحسن اور بظاہر علی اکبر نقوی کے حوالے سے آلریڈی کیا پی ایم کہتے ہیں وہ 12 طور پہ آن ریکارڈ بھی کہہ چکے ہیں، نون لیگ کیا کہتی ہے، وزیر اطلاعات کہہ چکی ہے، لیکن وہ کیسز سنے جا رہے ہیں، وہ فیصلے دیے جا رہے ہیں، اور ایک اور فیصلہ آیا ہے، تو میرے خیال میں تھوڑی سی اداروں کو نا تھوڑی سی یہ معاملات دیکھنے چاہیے کہ ان کے بارے میں پرسیپشن کیا بن رہی ہے، کیا پرسیپٹ ہو رہا ہے۔ اگر آپ جسٹس قاضی فائزی صاحب جو سینئر ترین جج ہیں چیف جسٹس کے بعد، جنہوں نے اگلا چیف جسٹس بننا ہے، ان کو آپ بینچ میں نہیں بٹھا رہے، اور اتنے امپورٹنٹ بینچ میں نہیں بٹھا رہے، بلکہ بہت سارے بینچوں میں نہیں بٹھا رہے، اور انہیں روٹین کے کیسز اور کوئی لیبر کے کیسز اور وہ جناب زمینہ دے کیس دے دیں اور اہم چیزوں میں ان کی وزڈم سے فائدہ نہیں اٹھایا جاتا، تو میرے خیال میں یہ بھی مطلب کوئی ادارے کے لیے بھی بہتر نہیں ہے۔ تو آج یہ جی فیصلہ آ گیا، اور فیصلہ وہی 3-2 سے آیا، اور اس میں اب آگے بڑے پنڈورے باکس کھلنے والے ہیں، اور آنے والے دنوں میں بڑی کہانیاں سامنے آنے والی ہیں۔ تو بہرحال وہ میں نے جاتے جاتے بتا دوں کہ شیخ رشید کو میں نے فواد چودھری، میں شیخ رشید اکٹھے کھڑے تھے، عباس شبیر اور دوسرے بھی دوست تھے، گپ لگا رہے تھے، تو میں گیا شیخ صاحب پتہ لگا ریم شادی راتی ویڈیو آ گئی ہیں، تو شیخ رشید کہا یار چھٹو یار صبح کیا بات، اور فواد چودھری نے پھر کہہ لگایا، اور فواد چودھری نے کہا بس ملک آڈیو تے ویڈیو تے ہی چل رہا۔ تو بہرحال مزید بھی کچھ انفارمیشن ہیں اس حوالے سے میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا، تاہم سپریم کورٹ آف پاکستان سے یہی ہے کہ ایک ایسا فیصلہ آیا ہے جس نے بجائے کنسنسس کے اس کو عوام کو ڈیوائیڈ کیا ہے۔ کل چیف صاحب یہ کہہ رہے تھے کہ اپنے منصور علی شاہ نے بھی یہ کہا کہ اپنی جماعتوں کے سربراہان سے فون پہ بات کریں اور ان سے پوچھیں اور مل کے ایک جرگہ کر لیں، تو بھائی جان
جرگہ کرنا ہوتا جرگہ ہی کروانا تھا، وہ بابا رحم تھے اور وہ والی ابھی سوچ قائم ہے، جرگہ ہی کروانا تھا تو پھر 100 موٹر لینے کی کیا ضرورت تھی؟ اور یہ دنیا کے مطلب عجیب و غریب ایک پریسیڈنٹ پاکستان میں بن رہی ہے، اور دنیا میں بھی ایسی پریسیڈنٹ نہیں بنی ہوگی کہ لوور کورٹ وہی چیزیں سن رہا ہے، اس میں نوٹس کیے ہوئے ہیں، اس میں جواب ہوئے ہوئے ہیں، پروسیڈنگ جاری ہیں۔ لوور کورٹ بھی یہ نہیں کہ کوئی سیشن یا سول کورٹ، وہ ہائی کورٹ، متعلقہ دونوں ہائی کورٹ سن رہی ہیں، لیکن سپریم کورٹ اس معاملے میں انٹر ہوتی ہے اور سپریم کورٹ اس میں 100 موٹر لے لیتی ہے، اور پھر کہتے ہیں کہ بھائی جان فیصلہ سناؤ نہیں سناؤ۔ وہ کل کہتے ہیں ہمیں ٹائم دے تھوڑا مشاورہ کا، نہیں جی اسد نے فیصلہ سنانا، اور اسد نے فیصلہ سنا دیتا، اسد نے 3-2 تو فیصلہ سنا دیتا کہ الیکشن 90 دن وچ کراؤ۔ مطلب سانوں یہ نہیں پتا کہ 90 دن وچ ہو سکتے ہیں یا نہیں، بھائی جان الیکشن 90 دن وچ ہی کرا۔ یہ تھی جی آج کی سٹوری، اور یہ تھا سپریم کورٹ سے موٹی موٹی میں نے آپ کو چیزیں بتا دی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اپنے ہوسٹ سید اون شیرازی کو دیجیے اجازت، اللہ نے۔